نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی اور نو منتخب سینیٹر اور مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کرنے والے مرزا محمد آفریدی کی کیپٹل ٹی وی سے خصوصی گفتگو بھی ہوئی۔ آپ نے مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لی ہے اور کتنے سینیٹرز آپ کے ساتھ ہیں؟ صحافی کی جانب سے سوال کیا گیا۔ سینیٹر نے جواب دیا کہ ابھی شروعات ہیں، 8 سینیٹرز کے بارے میں کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ مرزا محمد آفریدی کی جانب سے مزید کہا گیا کہ فاٹا کے الیکشن میں ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوئی، الیکشن میں سلیکشن ہوتی ہے، جو بھی فیصلہ کریں گے فاٹا کی عوام کی بہتری کے لیے ہوگا۔